نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم कायनात का खालिक और मालिक सिर्फ एक अल्लाह है। तमाम तर इबादात का हकदार वही खालिक और मालिक है। आइए उस अल्लाह का तआरुफ हासिल करें, उसकी ज़ात को पहचाने, उसकी सिफात को सुने और फिर देखें कि उस अल्लाह को छोड़कर किसी और की इबादत कैसे जायज हो सकती है। मालिक बयान फरमाता है, अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु, अल्लाह वो जात है, ला इलाहा कोई इला नहीं, इल्लाहु सिवाय उसके, माबूद बरहक इसकी सच्ची इबादत की जाए, वो अल्लाह के अलावा और कोई नहीं। अल हय्युल कय्यूम, वो जिंदा भी है पाइंदा भी है, बाकी सब ने मर जाना है, बाकी सब के लिए फना है, बाकी सब के लिए इंतहा है, बाकी सब के लिए खत्म होना है। अगर कोई बाकी रहने वाली जात है हमेशा की किसी के लिए है तो अर्श वाले अल्लाह के लिए। ला तअखुज़ुहू सिनतुन वला नौम, ना उसको ऊंग आती है ना उसको नींद आती है। नींद कमजोरी है, ऊंग कमजोरी है, और अल्लाह वो जात है जो हर तरह की कमजोरियों से पाक है। अल्लाह के अलावा जिनको इलाह बनाया जाता है, अल्लाह के अलावा जिनकी इबादत की जाती है, अल्लाह के अलावा जिनको पूजा जाता है, वो अंबिया हो या अवलिया हो, बुजुर्गान दीन हो या रहबर हो, वो सोते भी हैं, उन्हें ऊंग भी आती है, वो इन मजबूरियों में मजबूर है, लेकिन अल्लाह वो जात है ना उसको नींद आती है ना उसको ऊंग आती है। और ये इलाह की सिफत है, ये खालिक और मालिक की सिफत है कि वो नींद ऊंग इन कमजोरियों से पाक हो। किसी को किसी वक्त तकलीफ हो सकती है, किसी को किसी वक्त गम हो सकता है। इलाह वो होता है जिसको पुकारने वाले जब चाहे पुकार ले, इलाह वो होता है जिससे मांगने वाले जब चाहे मांग ले, इलाह वो होता है जिससे सवाल करने वाले जब चाहे सवाल कर ले। वो इलाह नहीं जिससे कोई पुकारे, जिससे कोई मांगे, जिससे कोई सवाल करे तो उसको जवाब मिले कि अभी पीर साहब के सोने का टाइम है, अभी चार मुरीद बैठे हैं, आप चले जाएं, बाद में आना, या लाइन लगाएं। वो इला नहीं है। अगर उसकी इबादत की जाए तो वो ताहूत है। इला वो है सारी कायनात इकट्ठी पुकार ले, हर जुबान वाला मुख्तलिफ जुबानों में पुकार ले, बेजुबान अपने दिल में पुकार ले, ला तअखुज़ुहू सिनतुन वला नौम, ना उसको ऊंग आती है ना उसको नींद आती है। उसे जब भी कोई पुकारने वाला पुकारता है, वो हर किसी की पुकार को सुनता भी है, उसको उसकी मांग के मुताबिक अता भी फरमाता है। और वो अता क्यों ना फरमाए,
له ما في السماوات وما في الارض, آسمان اور زمین کے اندر جو کچھ ہے اللہ کے اس کلام پہ غور کیجئے, قرآن حکیم کی ان آیات کو اپنے دل میں جگہ دیجئے. میرے اللہ کو چھوڑ کر قبروں پہ گرنے والوں, اللہ کو چھوڑ کر ڈھیریوں پہ سوالی بننے والوں, اللہ کے در سے منہ موڑ کر مردوں کے در پہ گرنے والوں, یہ سب انسان تھے, یہ سب منگتے تھے, یہ سب سوالی تھے, یہ سب فقیر تھے, یہ سب محتاج تھے, یہ سب اللہ کے در کے سوالی تھے. لہو ما فی السماوات وما فی الارض, وہ ایک اللہ ہے جو کچھ آسمانوں میں وہ بھی اللہ کا, جو کچھ زمینوں میں وہ بھی اللہ کا. من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ, کون ہے جو اللہ کے سامنے اس کی اجازت کے بغیر کسی کی سفارش کر سکے؟ اپنے ذہن کو صاف کر لیجئے شفاعت کے مسئلے پر. ابھی تو قوال قوالی کہتے ہوئے بہت کچھ کہتے ہیں. ایک قوال کہتا ہے, نہ میں کعبہ گیا نہ سو سو طواف کیے, نہ میں نے رکوع کیے نہ میں نے سجدے کیے, نہ میں نے نمازیں پڑھی میں نہ میں نے تسبیحیں پھیری, لیکن بلے شاہ کو مرشد پکڑا, بلے شاہ نے مجھے خود جا کے بخشوا لینا. مکے گیا گل مکدی نہی, پاویں سو سو جمعے پڑھ آئیے. گل مکدی نہیں پاوے سو سو جمعے پڑھ رہے. گنگا گیا گل مکدی نہیں پاوے سو سو گوتے کھائیے. گیا گیا گل مکدی نہیں پاوے سو سو پنڈ پڑ آئیے. بلے شاہ گل تائیوں مکدی جدو مینو دلوں گوائیے. بلے شاہ گل تائیوں مکدی جدوں میں دلوں گوائے. نہ میں پوجا پاٹ جو کیتی تے نہ میں گنگا نہایا, نہ میں پنج نمازاں پڑھیاں تے نہ میں پنج نمازاں پڑھیاں, نہ تسبہ کھڑکایا, نہ میں تیہو روزے رکھے, نہ میں چلا کمایا. بلے شاہ نو مرشد ملیا انہیں جا بخشایا. بلے شاہ نو مرشد ملیا انہیں جا بخشایا. میں نے کیا کہ پیر ایسا ڈھونڈو بابے بلے شاہ جیسا, جب ایسا پیر مل جائے نمازوں کی ضرورت ختم, حج کی ضرورت ختم, طواف کی ضرورت ختم, روزوں کی ضرورت ختم, ذکر اذکار کی ضرورت ختم, پیر اتنا تکڑا ہے انہیں آپ جا کے بخشوا لینا. اور قرآن سوال کرتا ہے, من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ, کوئی ہے مائی کلال, کوئی ہے دنیا میں ایسا جو اللہ کے سامنے کسی کی سفارش کر دے اللہ کی اجازت کے بغیر؟ انبیاء ہو یا اولیاء, بزرگان دین ہو یا رہبر قوم ہو, یاد کر لیجئے اللہ کی اجازت ہوگی
सफारिश के लिए इनकी जुबान खुलेगी और खुलेगी भी उनके लिए जिनके लिए अल्लाह पसंद करेगा। सारी कायनात के वली, सारी कायनात के पीर, सारी कायनात के बुजुर्ग, सारी कायनात के बाबे एक तरफ हो, इमाम कायनात इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तरफ हो, पूरी कायनात इनका पलड़ा हल्का रहेगा, इमाम कायनात मुहम्मद करीम का पलड़ा भारी रहेगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी क्या बयान फरमाते हैं, मैं जाऊंगा अल्लाह की सबील, अल्लाह के अर्श के पाए को पकड़ूंगा, अपने माथे को जमीन पे रखूंगा, अल्लाह की वो हमदो सना करूंगा जो आज मुझे नहीं आती, उस वक्त अल्लाह मुझ पे इल्का करेगा। इतना लंबा सजदा, इतना लंबा सजदा कि जब तक अल्लाह सर उठाने की इजाजत नहीं देगा मैं सर भी नहीं उठाऊंगा। अल्लाह कहेगा इरफा रासक या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये तसव्वुर इस्लाम का तसव्वुर नहीं है। पीर पकड़ लिया, बाबा पकड़ लिया, शेख पकड़ लिया, मुर्शिद पकड़ लिया, मामला खत्म हो गया। अल्लाह के नबी फरमाते हैं याद कर लीजिए, जिसको उसके अमलों ने पीछे कर दिया उसका हसब व नसब उसे आगे नहीं कर सकता। अगर उसके अमल का तराजू हल्का हुआ वो इसलिए जन्नत में जाने वालों की लिस्ट में पहले नंबर पे नहीं जा सकता कि ये शाह साहब हैं, ये पीर साहब हैं, ये आला हजरत हैं, ये कुरैशी नस्ल है, ये सादात के बुजुर्ग हैं, वहां तो अमल तुलेंगे। मन जल्लजी यशफा इंदहु इल्ला बिइज़्नी, कोई है ऐसा जो अल्लाह के इज़्ज़त के बगैर, उसकी इजाजत के बगैर अल्लाह के सामने किसी के लिए सिफारिश कर दे? يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم, वो अल्लाह है जो अगली और पिछली हर बात को जानता है। अल्लाह के अलावा बाकी सब महदूद इलम रखते हैं, अल्लाह बता दे तो पता लगता है, लेकिन मा कान वमा यकून, जो होना है जो हो चुका है, जो क्यामत तक होगा जो क्यामत के बाद होगा, उसका इलम सिर्फ एक अल्लाह को है। वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा, दुनिया वाले उसके इलम का इहाता नहीं कर सकते, हाँ जितना वो चाहे अपने नबियों को वही करके बता दे, नबियों को पता लग जाता है। और अल्लाह अगर वही को रोक ले, इमामुल अंबिया इमाम कायनात मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूदियों के सवाल के जवाब में कहते हैं कल जवाब दूंगा। दिन पे दिन गुजर गए, यहूदियों ने मजाक उड़ाया, ये नबी है कल जवाब देने का वादा किया था, जवाब क्यों नहीं दे रहे? और इमामुल अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम अपनी जुबान मुबारक से ये कहना भूल गए कि इंशाअल्लाह अल्लाह चाहेगा तो कल जवाब दूंगा, और अगर अल्लाह नहीं चाहेगा तो मोहम्मद करीम जवाब नहीं दे सकते। अल्लाह का इलम जितना अल्लाह चाहता है अपने नबियों पर वही कर देता है, और अगर अल्लाह वही को रोक लेता है तो अंबिया को भी बातों की खबर नहीं होती। वसिया कुर्सियुह समावाति वल अर्द, अल्लाह की कुर्सी ने जमीन और आसमान को घेरा हुआ, उसकी कुर्सी की वुसअत जमीन और आसमान को घेरे हुए है। वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलीउल अज़ीम, वो अल्लाह इनकी हिफाजत से न थकता है न उकताता है, बल्कि वो तो बहुत बुलंद है और बहुत बड़ा है, वो बहुत बुलंद है। आसमानों के ऊपर अल्लाह का अरश, अरश के ऊपर अल्लाह कायम, जैसे उसकी शान के लायक है, वो बहुत बुलंद है और बहुत बड़ा है। मगर अफसोस, कुरान हकीम की तालीमात को ना जानने वाले, कुरान हकीम की तालीमात से दूर, अल्लाह की वहदानियत से दूर, अकीदा तौहीद को न समझने वाले, जिन्होंने रब का तारुफ ही हासिल नहीं किया, जिन्होंने रब को पहचाना ही नहीं,
जिन्होंने कुरान हकीम को खोलकर अल्लाह की सिफात का मुताला नहीं किया, वो दुनिया के सामने क्या अकीदे पेश करते हैं। एक जाकिर कहता है सैयदना अली ने दुनिया में वो किया जो अल्लाह ने चाहा। अल्लाह ने चाहा खैबर में जाए तो अली खैबर में गया, अल्लाह ने चाहा अली के घर पे आग लग जाए अली तलवार ना उठाए अली ने नहीं उठाई। अलगर्ज दुनिया में जो अल्लाह कहता रहा अली उसका पाबंद रहा, वही कुछ करता रहा। अब जब कयामत कायम होगी जो अली कहेगा वो अल्लाह करेगा। अब दुनिया में अली वही करेगा जो अल्लाह चाहेगा। अल्लाह चाहे अली खैबर में जाए अली जाएगा, अल्लाह चाहे अली खंदक में जाए अली जाएगा, अल्लाह चाहे अली महक को मारे अली मारेगा, अल्लाह चाहे अली अजर को बिछाड़े अली बिछाड़ेगा, अल्लाह चाहे अली खैबर के दर को उखाड़े अली उखाड़ेगा, अल्लाह चाहे अली किसी हरीफ को मस्जिद पर बिठा दे अली बिठा देगा, अल्लाह चाहे अगर अली के घर को لله وانا اليه راجعون پر مالک فرما رہا ہے من الذی کوئی ہے ایسا کسی کی اتھارٹی ہے کسی میں یہ حیثیت ہے کسی کا یہ مقام ہے من الذی یشفع عنده الا باذنی وہ اللہ کی اجازت کے بغیر زبان ہی کھول جائیں کجا یہ کہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اللہ علی کا کہ جو علی کہیں گے قیامت کے دن وہ اللہ کرے گا کیونکہ دنیا میں علی نے وہ کیا تھا جو اللہ نے کہا تھا۔ دوسرا ذاکر کہتا ہے ہر مشکل میں چارہ ہے علی، ہر پریشانی میں چارہ علی ہے۔ کوئی پریشانی ہو کوئی غم ہو کوئی دکھ ہو ہر مشکل میں چارہ ہے علی۔ میں کیا ہوں قرآن سے پوچھو رب کا بھی سہارا ہے علی۔ مشکل میں چارہ علی میں کیا ہوں قرآن سے پوچھو رب کا بھی سہارا علی۔ لا حول ولا قوة الا باللہ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ان ظالموں نے میرے رب کو کیا سمجھ رکھا ہے، ان ظالموں نے اللہ کی قدرتوں کو کیا جان رکھا ہے۔ وہ اللہ جس کی قدرتیں جس کی عظمتیں جس کی طاقتیں جس کی ہیبت قیامت کے دن زمین اللہ کی مٹھی میں آسمان اللہ کے ہاتھ پر لپٹے ہوئے مالک کا آواز گونجے گا این الجبارون۔ تکبر کرنے والے کہاں، بادشاہ کہاں، حکومتیں کرنے والے کہاں، میرے حکموں کو ٹھکرانے والے کہاں۔ لمن الملک اليوم، آج کس کی بادشاہت ہے، آج کون شہنشاہ ہے، آج کس کی حکومت ہے، آج کس کا کنٹرول ہے، کوئی جواب نہیں دے سکے گا۔ مالی خود جواب دے گا للہ الواحد القہار، آج قہر والے اکیلے اللہ کی بادشاہت ہے۔ ظالمو تم یہ کہتے ہو کہ علی کا اللہ کا سہارا بھی علی ہے، میں کیا ہوں قرآن سے پوچھو، خود اللہ کا سہارا ہے علی، اللہ نعوذ باللہ سہاروں کا محتاج ہے۔ ارے علی اللہ کا محتاج، نبی اللہ کا محتاج، ولی اللہ کا محتاج، کائنات اللہ کا محتاج، اور رب کسی کا محتاج؟ وہ رب ہی کیا ہوا، وہ رب ہی کیا ہوا جس کو محتاجی لائق ہو جائے۔ اسی لیے تو ہم کہتے ہیں لوگوں علی مشکل کشا نہیں ہے، ولی مشکل کشا نہیں ہے، پیر مشکل کشا نہیں ہے، حضرت مشکل کشا نہیں ہے۔ کیوں؟ ان پہ مشکل آ جاتی ہے۔ سیدنا علی پر مشکل آئی، خیبر کی جنگ کے موقع پہ ان کی آنکھیں دکھنے لگ گئیں۔ سیدنا علی پہ مشکل آئی،
خارجیوں نے انہیں کافر کہا اور ان کے خلاف بغاوت کر دی. سیدنا علی پر مشکلیں آئی, جس پر مشکل آتی ہے وہ مشکل کشا, وہ کسی کا سہارا کیا جو خود سہارے کا محتاج ہو. اللہ کسی سہارے کا محتاج نہیں, بلکہ وہ فرماتا ہے لہو ما فی السماوات وما فی الارض, زمین میں آسمانوں میں جو کچھ ہے وہ خالص میرے اللہ کا ہے, باقی سارے اس کے منگتے ہیں, باقی سارے اس کے سوالی ہیں. مالک کا تعارف سنیے, قرآن حکیم کی آیات پہ غور کیجئے. ہم کیوں آپ کو اللہ کی توحید کی طرف بلاتے ہیں, کیوں کہتے ہیں اللہ کی عبادت کرو, کیوں یہ آوازہ لگاتے ہیں اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرو, کیونکہ یہ شان ہی اللہ کی ہے, اس کی عبادت میں کوئی شریک ہو ہی نہیں سکتا. سنیے قرآن سے اپنے رب کی شان, اللہ الذی خلق السماوات والارض وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بامره. اللہ الذی, اللہ تو وہ ذات ہے, خلق السماوات والارض, جس نے آسمانوں کو پیدا کیا اور زمینوں کو پیدا کیا. آسمان کی پیدائش میں بھی اللہ کو علی کے سہارے کی ضرورت نہیں پڑی, زمین کی پیدائش میں بھی اللہ کو کسی کے سہارے کی ضرورت نہیں پڑی. اللہ تو بے سہاروں کا سہارا ہے, اس کا سہارا, اسے سہارے کی حاجت ہی نہیں, وہ محتاج ہی نہیں, وہ تو غریب ہے. وَانزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً, آسمان سے بارشیں اللہ نے برسائی, نہ علی نے, نہ ولی نے, نہ شیخ نے, نہ مرشد نے, نہ پیر نے, نہ حضرت نے. فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ, پھر اللہ نے آسمان سے بارشیں برسا کر زمین سے تمہارے لیے روٹی پیدا کی, تمہارے رزق کا بندوبست کیا, پھلوں سے رزق, چاول گندم کا رزق, جانوروں کا رزق, اندوری کا رزق, ثمرات کا رزق. اس سارے رزق کو پیدا کرنے والا, کائنات ساری رب کی دی ہوئی روٹی کھاتی ہے, اللہ کا دیا ہوا رزق کھاتی ہے. وَسَخَّرَ لَكُمُ الْفُلْكَ لِتَجْرِيَ فِي الْبَحْرِ بِأَمْرِهِ, اللہ وہ ذات ہے جس نے سمندروں کو بھی تمہارے تابع کر دیا, اس میں اللہ کے حکم سے کشتیاں چلتی ہیں, کشتی پیر کے حکم سے نہیں چلتی. مولا علی مشکل کشا, میری کشتی پار لگا دینا, حق باؤ تک باؤ یاری آڑیا تو ہی پار لا دیں. وہ کشتی چلنے لگی, ملا نے کہا پیر غوث اعظم خیال کرنا, کشتی میں بیٹھ گئے ہیں, سمندر میں ڈال چکے ہیں, ایک مراسی بھی بیٹھا ہوا تھا, وہ چھلانگ مار کے نیچے اتر آیا. کسی نے کہا بھی سواریاں پوری ہوئی, کشتی چلنے لگی, آپ کیوں اتر گئے؟ کہتا جی مجھے پتا ہے کہ ایک کشتی ڈوب گئی تھی, پیر غوث اعظم 12 سال کے بعد بچانے کے لیے, نکالنے کے لیے آئے تھے, میں اتنا انتظار پانی میں نہیں کر سکتا, آپ جائیں میں دوسری ٹرین سے آتا ہوں. یہ جھوٹ کے قصے ہیں, یہ جھوٹ کی کہانی ہے. نہ پیر ڈبو سکتا ہے, نہ پیر تار سکتا ہے, کشتیاں ڈوبتی بھی ہیں تو اللہ کے حکم سے, اور کشتیاں ترتی ہیں تو اللہ کے حکم سے. اللہ نے تمہارے لیے سمندروں کو, پانیوں کو, کشتیوں کو تمہارے انڈر کر دیا. وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ, سورج اور چاند, یہ دونوں اللہ کے حکم سے تمہارے انڈر ہیں, تمہارے مطیع, تمہارے لیے اللہ نے ان کو پیدا کیا ہے, تمہارے لیے ان کو کام میں لگا رکھا ہے. سورج کی روشنی تمہیں فائدہ دیتی ہے, چاند کی روشنی تمہیں فائدہ دیتی ہے, یہ اللہ کے حکم سے سورج اور چاند کا سرکل چل رہا ہے. وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ, دن بھی اللہ کے حکم سے آتا ہے اور رات بھی اللہ کے حکم سے آتی ہے. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ہمارا پیر نعوذ باللہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, جیسے ذاکر نے کہا کہ علی اللہ کا سہارا ہے, تو جب اللہ رات لے کر آتا ہے تم اپنے مشکل کشا سے کہہ دو وہ دن لے آئے. اللہ دن لاتا ہے, کوئی ہے اس کو رات بنانے والا؟ اللہ نے ٹھنڈے پانی
میٹھے پانی چلائے کوئی کڑوا کرنے والا ہے؟ اللہ نے سمندر کے پانی کڑوے کر دیے کوئی میٹھا کرنے والا ہے؟ الہم اللہ، اللہ کے علاوہ کون الہ ہو سکتا ہے؟ اللہ کے علاوہ عبادت کا حقدار کون ہو سکتا ہے؟ وہ اللہ مالک ہے۔ قرآن حکیم کے غور مقام پہ غور کیجئے، وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ، جو کچھ تم سوال کرتے ہو اللہ سے، جو کچھ تم مانگتے ہو اللہ سے، وہ اللہ تمہیں عطا کرتا ہے۔ لیکن افسوس، کلمہ گو، کلمے کی طرف نسبت کرنے والے کھاتے اللہ کا ہیں، گاتے کسی اور کا ہیں۔ یہ آسمان سے بارش نہ برسے، گندم پیدا ہوگی؟ زمین پانی نیچے اتار لے اللہ کے حکم سے، فصلیں اگے گی، ہریالی ہوگی، آپ کے لیے روٹی تیار ہوگی، چاول تیار ہوں گے۔ ایک ذاکر غضنفر توسوی، وہ کہتا ہے، میں علی کی روٹی کھا کر علی کو رب کہوں تو شرک کیوں ہو جاتا ہے؟ میں روٹی جو کھا رہا ہوں یہ علی کی روٹی دی ہوئی ہے۔ اور اللہ کہتا ہے، وہ اللہ ہے جو آسمان سے بارشیں برسا کر، زمین سے انگوریاں اگا کر، تمہارے لیے پھلوں کا رزق، چاول کا رزق، روٹی کا رزق، ہر طرح کا رزق پیدا کرتا ہے۔ تم کائنات والے، کافر ہو یا مسلمان، روٹی اللہ کی کھاتے، اللہ نے دی۔ وہ کہتا ہے، نہیں، میں علی کا رزق کھاتا ہوں، میں علی کی روٹی کھاتا ہوں، اس لیے میں علی کو رب کہتا ہوں۔ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، مانو یا نہ مانو، تمہارے اوپر جتنی نعمتیں کی ہیں وہ عرش والے اللہ نے کی۔ اب اگر کائنات والے اللہ کی نعمتوں کو گننا شروع کر دیں، کیلکولیٹ کرنے لگ جائیں، یہ سمندروں کی سیاہی بن جائے ختم، درختوں کی کلمے بن جائے تو ختم، لیکن رب کی نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتے۔ خوش نصیب ہیں جو رب کی نعمتوں پہ رب کا شکر ادا کرتے ہیں، اور بد نصیب ہیں جو کھاتے رب کا ہیں اور گاتے کسی اور کا ہیں۔ ان الانسان لظلوم کفار، یقینا انسان بڑا ہی بے انصاف اور بڑا ناشکرہ ہے۔ یہ اپنے اللہ کی دی ہوئی نعمتیں کھا کر، اس کی دی ہوئی زندگی جی کر، اس کے دیے ہوئے سانس لے کر، اس کے دیا ہوا پانی پی کر، پھر اس اللہ کو نہیں پہچانتا۔ آئیے ہم بتائیں اللہ کون ہے، عبادت کے لائق کون ہے، نمازیں کس کے لیے، روزے کس کے لیے، رکوع کس کے لیے، سجدے کس کے لیے؟ اللہ الذی خلق السماوات والارض وما بینہما فی ستت ایام، اللہ تو وہ ہے، الہ تو وہ ہے، معبود برحق تو وہ ہے، خلق السماوات والارض وما بینہما، جس نے آسمان کو پیدا کیا، زمین کو پیدا کیا، اور زمین و آسمان کے درمیان جو کچھ ہے، زمین و آسمان کے درمیان جو کچھ ہے، یہ ہوائیں میرے رب کی پیدا کرتا ہے، یہ گلاب میرے رب کا پیدا کرتا ہے، یہ انگور میرے رب کے پیدا کرتا ہے، یہ انسان و حیوان و جن و انس میرے رب کے پیدا کرتا ہے۔ نبیوں کو رب نے پیدا کیا، ولیوں کو رب نے پیدا کیا، بزرگوں کو رب نے پیدا کیا۔ اللہ کی الوہیت کو نہ بھولو، جب یہ سارا کچھ اللہ نے پیدا کیا تو وہ اللہ حق رکھتا ہے کہ تم اس کی عبادت کرو۔ حق اللہ علی العباد، یہ اللہ کا حق ہے بندوں پر۔ مالک فرماتا ہے، جو کچھ آسمان اور زمین کے درمیان ہے اللہ نے پیدا کیا، چھ دنوں کے اندر، ثم استوى علی العرش، پھر اللہ اپنے عرش پر قائم ہوا جیسے اس کی شان کے لائق ہے۔
سات آسمانوں کے اوپر میرے اللہ کا عرش ہے, اللہ اپنے عرش پر قائم ہے جیسے اس کی شان ہے. اللہ ہر جگہ نہیں ہے, اللہ دلوں میں نہیں ہے, اللہ کا عرش انسان کا دل نہیں ہے. یہ ساری باتیں قرآن اور حدیث کے خلاف بے علمی اور جہالت کی باتیں ہیں. مالکم, مالک اپنا تعارف کروانے کے بعد پھر جھنجھوڑ رہا ہے, تم نے سن لیا آسمان اللہ کا, زمین اللہ کی, ان کے درمیان جو کچھ وہ اللہ کا. پھر اللہ اپنے عرش پر قائم ہوا, لوگو ما لکم من دونہ من ولی ولا شفیع, تمہارے لیے اس کے سوا کوئی مددگار اور سفارشی نہیں, اس اللہ کے علاوہ تمہارا نہ کوئی مددگار. یا علی مدد کہنے والو, یا رسول اللہ مدد کہنے والو, تمہارے لیے اللہ کہتا ہے کوئی ولی نہیں, کوئی مددگار نہیں, کوئی سفارشی نہیں. افلا تتذکرون, تم نصیحت کیوں نہیں پکڑتے, تم غور کیوں نہیں کرتے. ارے مصیبت آنے پر امام الانبیاء کس کو پکارا کرتے تھے, سیدنا علی مدد کس سے مانگا کرتے تھے, بزرگان دین مدد کس سے مانگا کرتے تھے, وہ صرف ایک اللہ کی ذات ہے. یدبر الامر من السماء الى الارض, وہ اللہ جو اپنا حکم نازل کرتا ہے آسمان سے لے کر زمین تک, ہر کام کی تدبیر کرتا ہے. ثم يعرج اليه في يوم كان مقداره الف سنه مما تعدون, پھر وہ کام ایک ایسے دن اس کی طرف بڑھیں گے جس کا اندازہ تمہاری گنتی کے مطابق 1000 سال کے برابر ہے. وہ اللہ ہے, وہ الہ ہے, وہ معبود برحق ہے, اس کے لیے سجدے رکوع ہو سکتے ہیں, اس کو پکارا اور اس سے مانگا جا سکتا ہے. ذلک عالم الغیب, یہ ساری باتیں بتا کے مالک پھر تمہیں یاد کروا رہا ہے, ذلک عالم الغیب والشہادت العزیز الرحیم, وہ اللہ یہی ہے چھپے ہوئے کا اور ظاہر کا جاننے والا, زبردست غالب, بہت مہربان. الذی احسن کل شیء خلقہ, جس نے ہر چیز کو بہترین صورت میں پیدا کیا, ہر چیز کا, ہر صورت کا بنانے والا اللہ, ہر شکل کا بنانے والا اللہ. کسی کے پیٹ میں ایک بچہ بن رہا ہے تو اللہ بنا رہا ہے, کسی کے پیٹ میں تیر بن رہے ہیں تو اللہ بنا رہا ہے. مرغی کے انڈے میں مور کا بچہ, مرغی کے انڈے میں مرغی کا بچہ, فاختہ کے انڈے میں فاختہ کا بچہ, ہرن کے پیٹ میں ہرن کا بچہ, شیرنی کے پیٹ میں شیرنی کا بچہ, یہ ساری صورتیں بنانے والا نہ پیر ہے, نہ بابا ہے, نہ شیخ ہے, نہ مرشد ہے, نہ امام ہے, نہ ولی ہے, نہ حضرت ہے, یہ ساری صورتیں بنائی ہے تو عرش والے اللہ نے. یہ ساری صورتیں بنانے والا اللہ. وبدا خلق الانسان من طین, انسان کو بھی اللہ نے بنایا, اسی اس انسان کی بناوٹ کو بھی اللہ نے مٹی سے شروع کیا. ثم جعل نسلہ من سلالۃ من ماء مہین, پھر انسان کی نسل ایک بے وقت پانی سے اس کے نچوڑ سے چلائی. ثم سواہ ونفخ فیہ من روحہ وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ, ماں کے پیٹ میں تمہاری خوبصورتیں, خوبصورت شکلیں بنانے والا اللہ, پانی کے حقیر قطروں سے تمہاری نسل کو چلانے والا اللہ, تمہارے اندر روح پھونکنے والا اللہ. وجعل لکم السمع, تمہیں کان دینے والا اللہ, تمہیں آنکھ دینے والا اللہ, تمہارے دل بنانے والا اللہ. وہ اللہ کی دی ہوئی آنکھوں سے, اللہ کے دیے ہوئے کان سے رب کی تعریف کو سننا چھوڑ دیا. جس اللہ نے آنکھیں دی ہیں, اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں, دن میں 1 گھنٹہ ان آنکھوں سے اللہ کے قرآن کے لیے تو نکال لو, اپنے رب کا کلام پڑھ کر تو دیکھ لو, اپنے اللہ کا تعارف کو حاصل کر لو. تم کہیں بے علمی کے اندر اللہ کے منگتوں کو اللہ کا شریک تو نہیں بنا رہے. قلیلا ما تشکرون,
بہت تھوڑے ہیں شکر کرنے والے، بہت تھوڑے ہیں اللہ کی آیات کو سن کر ماننے والے، اور اکثریت ان کا ایک ہی جواب ہوتا ہے، جی درباروں پہ آنا ٹھیک نہ ہوتا، میلے جائز نہ ہوتے، بابا جی کی قبر پہ اکٹھے ہوتے ہیں، تمہاری مسجد میں ہزاروں اکٹھے کیوں نہیں ہو جاتے؟ یا لاکھوں کا مجمع ہے، پیر صاحب کے کروڑوں مرید ہیں، تمہارا درس سننے کے لیے اتنے کیوں نہیں؟ تم ہو کتنے آٹے میں نمک؟ رہی تو قرآن نے بیان کر دیا، قلیلا ما تشکرون، شکر کرنے والے ہوتے ہی تھوڑے، توحید کو ماننے والے تھوڑے، اللہ کی نعمتوں پہ شکر کرنے والے تھوڑے، غور کرنے والے تھوڑے، سمجھنے والے تھوڑے، اور اکثریت اکثریت بھیڑ بکریوں کی طرح ہوتی ہے، دو رکعت نماز اندھیرا، جو حال امام کا وہی میرا۔ آخر ہمارے پیر صاحب جو کہتے ہیں تو کہیں نہ کہیں تو ہوگا، وہ کتاب جس میں آپ کے امام صاحب کا بتایا ہوا مسئلہ ہے جنات لے کر بھاگ گئے؟ قرآن و حدیث تو توحید کے دلائل کے انبار لیے ہوئے ہیں، یہاں غیر اللہ کی عبادت کا تصور نہیں ہے، اور جس تصور کو آپ پیش کرتے ہو کوئی حرج نہیں، بابا جی کی قبر پہ عرق گلاب سے غسل دے لیا جائے۔ پہلے تو صرف یہی منظر ہوا کرتا تھا کہ عرق گلاب سے پیر جی کی قبر کو غسل دیا جاتا تھا، جیسے کعبے کو غسل دیا جاتا ہے، کعبے کا مقابلہ، اب کام اس سے آگے بڑھ چکا ہے۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا بابا علی حجویری کے عرس کو، لوگ وہ قبر جس قبر کو عرق گلاب سے دھویا گیا ہے، وہ برکت والا عرق گلاب بوتلوں میں بھر کے لوگ کھڑے ہیں، اور ہزاروں کا مجمع ہے، ہزاروں کا مجمع ہے، وہ عرق گلاب بوتل سے پھینک رہا، اور لوگ نیچے کھڑے تصور کر رہے کاش ایک قطرہ اس عرق گلاب کا میرے اوپر بھی پڑ جائے، اور مار دھاڑ چل رہی وہ عرق گلاب لینے کے لیے، ہاتھوں کو گیلا کرنے کے لیے، اس تبرک کو لینے کے لیے۔ زیادہ اس پہ کچھ نہیں کہتا، صرف ایک جملہ کہتا ہوں، اللہ کی قسم سیدنا امیر حمزہ، وہ ہستی، وہ ذات، وہ پیاری ذات، جس کے بارے میں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا میرا یہ چچا اگلے پچھلے شہیدوں کا سردار ہے، تمہارے جتنے مرضی بابے، پیر، شیخ، حضرت، مرشد ہو، سید الشہداء امیر حمزہ کے قدموں کی خاک کے ایک ذرے کے برابر بھی نہیں ہو سکتے۔ مجھے بتائیے، اللہ کے لیے سوال کرتا ہوں، چھیڑنے کے لیے نہیں، تکلیف دینے کے لیے نہیں، شرارت کے لیے نہیں، بلکہ توحید کی دعوت کو سمجھانے کے لیے، اگر قبروں کو عرق گلاب سے غسل دینا دین محمد میں جائز ہوتا،
بابا حجویری کی قبر کو غسل دینے والو کیا محمد کریم حمزہ کی قبر کو نہ دیتے؟ ہم نہیں سوال کرتے کہ صحابہ نے نبی کی قبر کر کے غلام سے غسل کیوں نہیں دیا، چھوڑیے اس سوال کو۔ ارے نبی کی زندگی میں سیدنا حمزہ میرے نبی کے چچا بھی ہے، میرے نبی کے دودھ شریک بھائی بھی ہے، وہ شہید ہوئے یا نہیں ہوئے؟ اس کی قبر کر کے غلام سے غسل دیا؟ میرے نبی کے بیٹے سے فوت ہوئے، نبی کی بیٹیاں فوت ہوئی، نبی کی بیوی فوت ہوئی، آپ نے کس کی قبر کر کے غلام سے غسل دیا؟ اللہ کی عبادت کو سمجھو، اللہ کی ذات کے تعارف کو حاصل کرو۔ اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن، اللہ وہ ذات ہے، اللہ کی عبادت کرنے کی دعوت ہم دیتے ہیں، ہم اللہ کا تعارف بھی کرواتے ہیں۔ اللہ وہ ذات ہے جس نے آسمان کو پیدا کیا، آسمانوں کو پیدا کیا، اسی کی طرح پھر زمینیں پیدا کی۔ یتنزل الامر بینہن، ان کے درمیان پھر وہ اللہ ہے، اس کا حکم ان کے درمیان اترتا ہے۔ لِتَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ، تاکہ تم جان لو اللہ ہر چیز پہ قادر ہے۔ آسمان و زمین کے اندر کوئی ایک ذرہ بھی نہیں جو اللہ کی مخالفت کر سکے، جو اللہ کے حکم کو ٹھکرا سکے۔ وَأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا، یقیناً ہر چیز کو اس نے اپنے علم سے گھیر رکھا ہے۔ اس اللہ کی عبادت کرو، اس اللہ کی توحید کو سمجھو جو اللہ اپنا تعارف کرواتے ہوئے انسانوں کے کانوں تک، پردہ سماعت تک ان جملوں کو ٹکرانے کے لیے اپنے حبیب پہ اپنے کلام کو اتار رہا ہے۔ اللہ الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اللہ تو وہ ذات ہے زمین و آسمان کے درمیان، جو کچھ ہے وہ اللہ کا ہے۔ یہ کفریہ شعر پڑھنے والوں، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، خدا کے پلے میں سوائے وحدانیت کے کیا رکھا ہے؟ جو لینا ہے وہ لے لیں گے درے مصطفیٰ سے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، مالک کہتا ہے اللہ الذی، اللہ وہ ذات، لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، زمین و آسمان کے درمیان جو کچھ ہے وہ سب اللہ کا۔ زمینیں بھی اللہ کی، آسمان بھی اللہ کے، زمین و آسمان کی مخلوقات بھی اللہ کی، اس کے درمیان جو کچھ ہے وہ بھی اللہ کا۔ وویل للکافرین من عذاب شدید، اور کافروں کے لیے سخت عذاب کی بربادی ہے، خرابی ہے ان کے لیے، بربادی ہے ان کے لیے، شدید اور سخت عذاب کی۔ جو اللہ کی توحید کو نہیں مانتے، اللہ کا تعارف سننے کے بعد ان کے دل کو ٹھنڈ اسی وقت پڑتی ہے جب وہ بابا جی کی قبر کا طواف کرتے ہیں، جب وہ لال شہباز کی درگاہ کا طواف کرتے ہیں، جب وہ پیروں کی قبروں پہ سجدے کرتے ہیں، تو پھر یاد کر لیجئے سخت ترین بربادی ہے، عذاب ہے، سختی ہے ان کے لیے جو اللہ کی توحید کو سن کر پھر بھی نہ مانے۔ اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونہا، میرے رب کی توحید، میرے رب کی شان، میرے رب کا تعارف، اور لوگو تم کس کو رب کہہ بیٹھے؟ مادھو لال حسین کے دربار پہ آنے والی ایک ملنگنی کو ہم نے دیکھا، اس کے ہاتھ میں پینسل ہے اور اس کے کاغذ اس کے سامنے ہے، اس پر وہ لال شہباز کلندر کی تصویر بنا رہی، اپنے ہاتھ سے اس کی صورت بنا رہی۔ پوچھنے والے نے پوچھا، بی بی تو نماز پڑھتی ہے؟ وہ کہتی ہے میں یہ اپنے لال شہباز کلندر کی تصویر بنا کر اس میں لکھتی ہوں، علی اللہ علی اللہ علی اللہ، میری یہی نماز ہے، مجھے اور نماز کی ضرورت نہیں ہے۔ انٹرویو دیو نا نہ کرو بی جی، کیا حال ہے؟ کہاں سے آئی ہیں؟ بس اچھا، تو نماز پڑھی آئی آپ نے؟
नमाज क्यों नहीं पढ़ी? बस मेरी यही नमाज है। क्या नमाज है? ये कैलेंडर की तस्वीर में के अंदर मैं लिखती हूँ अली अल्लाह अली अल्लाह अली अल्लाह। अली अल्लाह इसका आरा पढ़ती हूँ। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अफसोस, रब की मखलूक रब को ही भूल गई, रब के बंदे रब को ही भूल गए, रब का खाकर रब का पीकर रब का पहनकर रब को ही भूल गए। क्या मेरी नमाज यही है कि मैं पीर जी की तस्वीर बनाऊं और उसके अंदर लिखूं अली अल्लाह अली अल्लाह अली अल्लाह। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अरे रब को छोड़ने वालों, रब के दर से मुंह मोड़ने वालों, रब के दर को छोड़कर मंगतों के दर पे गिरने वालों, अपने रब को तो पहचान लो। मालिक क्या फरमा रहा है? अल्लाहुल्लज़ी रफ़अ अस्समावाति बिग़ैरि अमदिन तरौनहा। अल्लाह वो है जिसने आसमानों को उठा रखा है बगैर सतूनों के जिसको तुम देखते हो। कोई और है? अल्लाह के अलावा कोई और हस्ती है जो इन आसमानों को बगैर सतूनों के खड़ा कर दे? कोई पांच मरले के ऊपर छत बगैर सतूनों के खड़ा नहीं कर सकता। सारी कायनात के पीरों को बुला लो, बुजुर्गों को बुला लो, हजरतों को बुला लो, मुर्शदों को बुला लो, शेख को बुला लो, सारे इकट्ठे हो जाए, पांच मरला जमीन के ऊपर एक छत खड़ी कर दे जिसके नीचे सतून ना हो, कोई कर सकता है? लोगों, अल्लाह के साथ शिर्क ना करो, अल्लाह की तौहीद को समझो। वो अल्लाह जिसने पांच मरला नहीं पूरी कायनात के ऊपर आसमान की छत बगैर सतून के खड़ी कर रखी है। सुम अस्तवा अलल अर्श, बगैर सतूनों के आसमान को खड़ा करके ठहरा के फिर अल्लाह अपने अर्श पर कायम हुआ। वसखर अश्शम्स वल कमर कुल्लुन यजरी लिअजलिन मुसम्मा। फिर उसने चांद और सूरज को मातहती में लगा रखा है, हर एक मियाद मुअय्यन पर गश्त कर रहे हैं। يدبر الامر يفصل الايات لعلكم بلقاء ربكم توقنون। ये अल्लाह है जिसने चांद और सूरज को मातहती में लगा दिया, वो अपने मुअय्यन वक्त पर गश्त कर रहे, वही काम की तदबीर करता है और अपने निशानात को अपनी आयात को खोल खोल कर बयान करता है। अल्लाह की तौहीद की बातें बड़ी ओपन, बड़ी सादा, बड़ी आम फहम, अनपढ़ से अनपढ़ आदमी के दिल में आने वाली बात। तुम जो अली और अल्लाह को एक कर रहे हो, इकट्ठा कर रहे हो, अल्लाह ने तो बहुत कुछ पैदा किया, सैयदना अली ने क्या पैदा किया? अल्लाह की मखलूक को तुम देखते हो, छोटी सी तितली है बटरफ्लाई और उसके परों पे क्या खूबसूरत डिजाइनिंग है, कौन कर सकता है? कहीं सुफेद मोर, कहीं नीले मोर, मोर के परों पे जो डिजाइनिंग है कौन कर सकता है? जिनको तुम अल्लाह का शरीक बना रहे उन्होंने क्या पैदा किया है, कभी इस पे भी गौर किया? अल्लाह तो अपनी आयात को निशानियों को ऐसे खोल कर बयान करता है शायद कि तुम में से किसी को यकीन हो जाए जिस अल्लाह ने कायनात सजाई है वो अल्लाह हमें एक दिन अपने सामने भी खड़ा करेगा। एक दिन हमारी उस अल्लाह से मुलाकात होगी, हमारी जिंदगी का हिसाबो किताब होगा। बड़ी कॉमन सेंस की बातें हैं। आप अपने बेटे को 100 रियाल देते हो, जाओ बाजार से चीज जो लानी है ले आओ, स्कूल का जो सामान लेना है ले लो, क्या फिर अपने बेटे से आप उसका हिसाब नहीं मांगते? अल्लाह के लिए आला मिसाल। अरे अल्लाह ने क्या कुछ दिया है कि अल्लाह ने इसका हिसाब नहीं लेना? जिसने अल्लाह की तौहीद को समझ लिया, इस पे कायम हो गया, इसका दाई बन गया, इसको लेकर खड़ा हो गया, इसको आम करने वाला बन गया, उसने आखिरत की जिंदगी को संवार लिया और जहन्नम से निजात पा ली।
اللہ کو چھوڑ کر ڈھیریوں پہ گرنے والو، غیروں کو رب کا شریک کرنے والو، سنو اپنے مالک کا تعارف، اللہ الذی سخر لکم البحر لتجری الفلک فیہ بامرہ ولتبتغوا من فضلہ لعلکم تشکرون، میرے اللہ کا تعارف، اللہ الذی سخر لکم البحر لتجری الفلک فیہ بامرہ ولتبتغوا من فضلہ ولعلکم تشکرون، اللہ ہی تو ہے جس نے تمہارے لیے دریا کو تمہارے تابع بنا دیا، پانیوں میں کشتی چل رہی ہے اس کو چلانے والا اللہ ہے، سمندری بیڑے بحری بیڑے چل رہے ہیں ان کو چلانے والا اللہ ہے، اور تم اس کا فضل تلاش کرتے ہو یہ دریاؤں میں یہ سمندروں میں، تمہاری کشتیوں کا چلنا تمہاری روانی یہ سب اللہ کے حکم سے ہے، تاکہ تم اس کا فضل تلاش کرو اور تم اس کا شکر بجا لاؤ، جب ہواؤں پر کنٹرول اللہ کا، پانیوں پہ کنٹرول اللہ کا، کشتیوں پہ کنٹرول اللہ کا، سمندروں سے جو کچھ تم اپنی خوراک نکالو، زیب و زینت کی چیزیں نکالو، یہ فضل اللہ کا، تو شکر کس کا کرنا چاہیے؟ بالکل اس بچے کی طرح ہمارا حال ہو چکا ہے، ایک بچہ اپنی مرغی کو مار رہا، کسی نے کہا بیٹا اس مرغی کو کیوں مارتے، یہ تو بے زبان جانور ہے، نہ مارو اس کو، کہا چاچا انہوں ضرور مارنا چاہیے، نہیں تو کو کے کھانا چاہیے، کیوں کیوں غصہ اتنا، کہا میں نے اپنے گھر رکھی ہوئی ہے، اس کا کھڈا میرے گھر میں ہے، اس کی بیٹھے میں صاف کرتا ہوں، اس کو دانا میں ڈالتا ہوں، پانی میں ڈالتا ہوں، سارا دن میرے گھر رہتی ہے، انڈا دینے کے ٹائم پہ پڑوسیوں کے چلی جاتی ہے، انہوں مارا نہ تے ہور کی کرا، زندگی رب کی دیوی، روح رب کی دیوی، آنکھیں رب کی دیوی، رزق رب کا دیا ہوا، صحت رب کی دیوی، شکر کسی اور کا کرتے، سمندر اللہ کے، ہوائے اللہ کی، کشتی اللہ کے حکم سے چل رہی، اللہ کا فضل تلاش کر رہے ہو، شکر اس کا کیوں نہیں کرتے؟ شکر کی باری میں آتے ہو تو کہتے ہو تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے، ارے محمد کریم پر بھی اللہ کا کرم رہا اور آپ کی امت پر بھی اللہ کا کرم رہا، ہم سب اللہ کے کرم کے محتاج ہیں، وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا، وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ، آسمان و زمین کی ہر ہر چیز کو بھی اس نے اپنی طرف سے تمہارے لیے تابع کر دیا ہے، جو غور کریں یقیناً وہ اس میں بہت سی نشانیاں پا لیں گے، آپ کا جب جی چاہے جس بکرے کو ذبح کر کے کھا جو، مرغی کو ذبح کر کے کھا جو، بٹیروں کو ذبح کر کے کھا جو، تیتر کا گوشت کھا لو، فاختہ کا گوشت کھا لو، کبوتروں کا گوشت کھا لو، چوری کر کے نہیں، خرید کے اپنے، آپ کو مولوی صاحب نے فتویٰ دیتا ہے جڑا مرضی پھڑ کے کھا لو، یہ کس نے آپ کے انٹر کر دی، کس نے آپ کے لیے پیدا کی، یہ کس نے آپ کی چھری کے لیے ان کو حلال بنا دیا، کس نے؟ اللہ، جب یہ سارا کچھ اللہ نے کیا ہے لوگوں، پھر اللہ اس بات کا حقدار ہے، اس کی توحید کو سمجھیے، اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کیجیے، اللہ الذي جعل لكم الارض قرارا والسماء بناء وصوركم فاحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله. اپنے رب کا تعارف، اللہ کے لیے دن میں ایک گھنٹہ تو قرآن کے لیے نکال کر پڑھ کر تو دیکھو، اس قرآن میں کہیں ہے؟ گھوڑے شاہ کے دربار پہ جا کر مانگ لو، بابا جی کی قبر پہ کھڑے ہو کر مانگ لو، پیر جی کی قبروں پہ کھڑے ہو کر مانگ لو، قبروں پہ گر جاؤ، قبروں کی مٹیے کھا لو، وہاں کے تعویذ پہن لو، وہاں کے منکے باندھ لو، وہاں جالیوں میں انگلیاں پھنسا کے چیخیں اور آوازیں لگا لو، آئے ہیں تیرے در پہ بابا، کچھ لے کر جائیں گے ہے کچھ؟ یہ قرآن کھلی ہوئی کتاب اللہ کی توحید کا آوازہ ہے،
غور کیجئے, اللہ الذی, ارے اللہ تو وہ ذات ہے, جعل لکم الارض قرارا, جس نے اس زمین کو سکون بخشا ہے. اس زمین کو سکون کس نے دیا ہے؟ اللہ نے. اللہ کے حکم سے زلزلے آتے ہیں, اور اللہ نے ہی اس زمین میں پہاڑوں کو میخوں کے طور پہ گاڑ رکھا. یہ کام کسی بابے کا ہے, کسی پیر کا ہے, کسی نبی کا ہے, کسی ولی کا ہے, کسی بزرگ کا ہے؟ ہماری بات سے ہو سکتا ہے کسی کے دل میں آئے کہ ہم پیروں بزرگوں کو نہیں مانتے, ولیوں کو نہیں مانتے. ارے ان کا ادب کرنا ایمان ہے. انبیاء کی توہین, اولیاء اللہ کی توہین کفر ہے, بربادی ہے. ان سے دشمنی اللہ سے دشمنی ہے. یہ ساری بات درست ہے, لیکن وہ رب نہیں بن سکتے, وہ اللہ کے مقام پہ نہیں پہنچ سکتے. وہ جو کچھ بھی ہے اللہ کے بندے ہیں, اللہ کے محتاج ہیں, اللہ کے منگتے ہیں, اللہ کے سوالی ہیں, اللہ کے در کے بھکاری ہیں. اللہ چاہے ان کی مان لے, اللہ چاہے ان کی نہ مانے. میرے نبی کتنی دن دعا, 40 دن تک دعائیں کرتے رہے, کفار کے لیے بد دعائیں کرتے رہے. اللہ نے آسمان سے وحی اتار دی, لیس لک من الامر شیء, پیارے تیرا اختیار ہی نہیں ہے, اختیار تو میرا ہے. میں چاہوں ان کو معاف کر دوں, چاہے ان پہ عذاب لے آؤں, کیا انہوں نے ظلم ہے, لیکن تیرا اختیار. کوئی عوام کو یہ دھوکہ نہ دے, ہم اولیاء کو نہیں مانتے, اولیاء کو اولیاء مانتے ہیں, لیکن ان کو رب کی توحید میں شریک نہیں کر سکتے, رب کی عبادت میں ان کا حصہ نہیں بنا سکتے. وہ اللہ ہے جس نے زمین کو سکون دیا, والسماء بنا, آسمان کو چھت بنا دیا, وصورکم فاحسن صورکم, بہترین تمہاری صورتیں بنائی, شکلیں بنائی, تمہیں اچھی شکلیں عطا کی. اچھی شکلیں کس نے عطا کی؟ اللہ نے. سلطان باہو کی قبر پہ جا کر بیری کے نیچے چادر بچھا کر بیٹا مانگنے والو, بیر گر جائے تو بیٹا, پتا گر جائے تو بیٹی کی امید رکھنے والو, قرآن تو کچھ اور سبق دے رہا ہے. قرآن تو کہہ رہا ہے اس بابے کی صورت بھی اللہ نے بنائی, پیر کی صورت بھی اللہ نے بنائی. وصورکم فاحسن صورکم ورزقکم من الطیبات, تمہیں پاکیزہ چیزوں سے رزق کس نے دیا؟ اس قوال کا جملہ کتنا کفریہ ہے, میں سنی عقیدت والا ہوں, تو کیوں مجھ سے جلتا ہے, ایک میں کیا, سارا زمانہ ہی خواجہ کے در پہ پلتا ہے, یہاں خواجہ کا سکہ چلتا ہے. میں سنی عقیدت والا ہوں, ایک تو کیوں مجھ سے جلتا ہے, ایک میں کیا, سارا زمانہ بھی میرے خواجہ کے در پہ پلتا ہے, یہاں خواجہ کا سکہ چلتا ہے, خواجہ کا سکہ چلتا. اور قرآن مالک کا فرمان, وہ کیا کہہ رہا ہے؟ ورزقکم من الطیبات, عبد القادر جیلانی اللہ کے دیے ہوئے رزق سے کھاتے ہیں, معین الدین چشتی اللہ کے دیے ہوئے رزق سے کھاتے ہیں, کافر بھی اللہ کے رزق سے کھاتے ہیں, مومن بھی اللہ کے رزق سے کھاتے ہیں. اللہ کے علاوہ کوئی رازق نہیں, کوئی داتا نہیں, کوئی عطا کرنے والا نہیں. ورزقکم من الطیبات, اس نے تمہیں رزق دیا کس چیز سے؟ طیبات کا کیا معنی ہے؟ پاکیزہ چیزوں سے. پاکیزہ چیزیں کس نے پیدا کی ہمارے لیے؟ سگریٹ پینے والوں, نسوار کھانے والوں, بیڑی کھانے والوں, گٹکا کھانے والوں, پان کھانے والوں, یہ پاکیزہ چیز ہے, یہ طیبات میں سے ہے. اللہ کہتا ہے میں نے تمہیں پاکیزہ چیزوں میں سے رزق دیا. کہتے ہاں جی اللہ دیا, لیکن روٹی کھان تو بعد جو تو سوٹا نہ لگے نا روٹی ہضم نہیں ہوندی. بولے صاحب ہوگے نہیں تے بڑی لوڑ رہندی ہے, روٹی تو بعد کھا کے نا پھر سکون مل جاتا ہے. اللہ نے تمہارے لیے یہ پیدا کیا, یہ تو خبیث چیز ہے, خبیثوں کے لیے ہے, پاکیزہ لوگوں کے لیے یہ چیز نہیں ہے. ورزقکم من الطیبات ذلکم اللہ, یہ ہے تمہارا اللہ. ذلکم اللہ, ذلکم اللہ ربکم, یہ اللہ تمہارا رب ہے, یہ اللہ تمہارا خالق ہے,
یہ اللہ تمہارا رازق ہے، یہ اللہ تمہارا داتا ہے، یہ اللہ تمہارا غریب نواز ہے۔ ذالکم اللہ ربکم، یہ تمہارا رب ہے، تم کہاں قبروں پہ گر گئے؟ یہ تمہارا اللہ ہے، تم نے کس سے اولاد مانگنی شروع کر دی؟ یہ تمہارا اللہ ہے، تم کس کو مدد کے لیے پکار رہے؟ فَتَبَارَكَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ، وہ بہت ہی برکتوں والا اللہ ہے، سارے جہانوں کا پالنے والا اللہ ہے۔ جھوٹ بولتا ہے ذاکر کہ میں علی کی روٹی کھا کر علی کو رب کیوں نہ مانوں؟ ارے علی بھی اللہ کی دیوی کھاتے تھے اور ہم بھی اللہ کی دیوی کھاتے ہیں۔ علی کا رب بھی اللہ، میرا اور آپ کا رب بھی اللہ۔ جس نے اللہ کو چھوڑ کر غیروں کو اپنا رب بنایا، اس نے رب کو پہچانا ہی نہیں ہے، وہ رب کی شان کو سمجھا ہی نہیں ہے، اسے رب کا تعارف ہی نہیں ہے۔ اللہ الذی یرسل الریاح فتثیر سحابا فیبسطه فی السماء کیف یشاء، اللہ الذی، اللہ وہ ذات ہے جو ہوائیں چلاتا ہے، اس کی ہوائیں ابر کو لے کر اٹھاتی ہوئی چلتی ہے، پھر اللہ اپنی منشا سے اسے آسمان میں پھیلا دیتا ہے۔ وَيَجْعَلُهُ كِسَفًا فَتَرَى الْوَدْقَ يَخْرُجُ مِنْ خِلَالِهِ، یہ اللہ کے حکم سے ہوائیں چلتی ہیں اور پھر اس کے ٹکڑے ٹکڑے اللہ کر دیتا ہے، پھر آپ دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر سے قطرے نکلتے ہیں۔ فَإِذَا أَصَابَ بِهِ مَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ، ہواؤں کو چلانے والا اللہ، ہواؤں کا ربی اللہ، بادلوں کا ربی اللہ، ہوائیں اللہ کے حکم سے پانی کو لے کے اڑتی ہیں اور پھر اللہ اپنے جن بندوں پر چاہتا ہے اس بارش کو برسا دیتا ہے تو وہ بندے اللہ کے خوش ہو جاتے ہیں۔ بارش برسانے والا بھی اللہ، دریاؤں پہ کنٹرول بھی اللہ کا۔ مجھے یاد ہے دریائے راوی کے اندر ایک دفعہ سیلاب آیا، میں نے اپنے کانوں سے سنا، بہت چھوٹا ہوتا تھا میں، قبروں کے پجاریوں کے ایک مولوی نے سپیکر کھول کر اعلان کیا، ابھی بھی وقت ہے، پیر کے دربار پہ جا کے منتیں مان لو، بابا اس پانی کے رخ کو موڑ دے گا۔ اور ان پانیوں کا رب اللہ ہے، اس پہ کنٹرول کسی اور کا نہیں، اس پہ نہ پیروں کا کنٹرول نہ بزرگوں کا کنٹرول، یہ اللہ کے لشکروں میں سے اللہ کا ایک جندی ہے، اللہ کے حکم سے چلتا ہے، اللہ کے حکم سے اس میں سے پانی اٹھتا ہے، بادلوں کے ذریعے اللہ جب چاہتا ہے، جہاں چاہتا ہے، جس پہ چاہتا ہے برسا دیتا ہے۔ اللہ الذی خلقکم من ضعف ثم جعل من بعده ضعف من بعد ضعف قوة، اللہ کون سی ذات ہے، اللہ کیسی ذات ہے، اللہ کی طاقتیں کیسی ہیں؟ اللہ وہ ہے جس نے تمہیں پیدا کیا کمزوری سے، کمزور بچہ پیدا ہوتے ہی کیا اس کی کنڈیشن ہوتی ہے، کتنا محتاج ہوتا ہے، کتنا کمزور ہوتا ہے، اپنے ماں کے پیٹ سے باہر نکلتا ہے، ماں کا محتاج، کھانے پینے میں محتاج، انتہائی کمزور۔ وہ بڑے ہو کر پیر صاحب بنے، شیخ صاحب بنے، مرشد بنے، لیکن اب وہ کتنا کمزور ہے، اس کو یہ کمزور پیدا کرنے والا کون؟ پھر کمزوری کے بعد اسے قوت دینے والا کون؟ آہستہ آہستہ اس کی قوتیں بڑھتی ہیں، پھر وہ شباب ہو جاتا ہے، اس کو یہ جوانی کس نے دی ہے؟ اللہ۔ پھر شباب ہونے کے بعد آہستہ آہستہ بہار والے چہرے پہ خزاں آنے لگتی ہے، آتی ہے یا نہیں؟ کئی لوگوں کے پاس بڑا کچھ ہے، وہ خزاں آنے نہیں دیتے، خزاں آنی شروع ہوتی ہے، یہاں سے کچھ سفید ہوتے ہیں، پہلے وہ موچنے کا سہارا لیتے ہیں، جب موچنا بھی کام کرنا چھوڑ جاتا ہے، سفیدی بڑھ جاتی ہے، پھر وہ تھک ہار کے کہنے لگے پتر نو پتر، کہنے جی ابا، پتر دکان کتھے ہے؟ ابا کیڑی؟ جتوں منہ کالا کرائی دے۔ وہ صبح جاتے ہیں سفید، رات کو آتے ہیں بلیک، بیگم پریشان ہو جاتی ہے، کبھی بلیک، یہ بلیک اینڈ وائٹ کیا چکر چل رہا ہے؟ یہ خزاں ہے، یہ جوانی کے بعد پھر بڑھاپا ہے، پھر یہ اکڑی ہوئی گردنیں یہ جھکنا شروع ہو جاتی ہے،
یہ جن کو ٹھوکرے مار کر چلا کرتا تھا اب خود لوگوں کی ٹھوکروں میں چلتا ہے. جوانی سے پھر کمزور کرنے والا کون ہے؟ کوئی اور ہے؟ جائیے اللہ کی قسم اہل توحید کا اتنا سا خادم ہوں میں. میرا ایک چیلنج ہے اللہ کی قسم کائنات کے سارے اہل شرک کو جو اللہ کے علاوہ قبروں پہ سجدہ ریز, بابوں کی طاقتوں کو ماننے والے, پیروں کی قوتوں کو ماننے والے, حضرتوں کے کنٹرولوں کو ماننے والے, ہمارے پیر جہاں چاہے جب چاہے جیسے چاہے کر گزرے. مولانا الیاس قادری, پیر عبد القادر جیلانی کی قدرتیں قوتیں طاقتیں بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں, ساحل کہتا ہے پیر صاحب مولانا قادری صاحب اپنے بار بار تقریر میں یا غوث اعظم یا غوث اعظم یا غوث اعظم کہا ہے, تو کیا غوث اعظم ہماری آواز سن رہے ہیں؟ کہا ہاں جی سن رہے ہیں. کہا غوث اعظم کو تو چھوڑو, آپ افریقیہ کے کسی اسلامی بھائی کا موبائل نمبر ملاؤ اور اس پہ کال کرو, کیا وہ آپ کی آواز سنے گا؟ اس نے کہا جی بالکل سنے گا. کہا استغفر اللہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, یہ موبائل جو ہے ہمارے غوث اعظم سے بڑا ہے؟ موبائل کے ذریعے تو وہ آواز سن سکتا ہے اور پیر غوث اعظم بغیر کسی چکر کے آواز نہیں سن سکتے؟ تو جواب دینے والے نے دیا کہ حضرت یہ تو سائنسی ترقی ہے اور ایک پورا سسٹم ہے, اس کے ذریعے لہروں کے ذریعے آواز جاتی ہے. انہوں نے کہا اچھا سائنس کا پورا سسٹم ہے, روحانیت کا کوئی سسٹم ہی نہیں ہے. بابا جی ہمارے ہر جگہ پر موجود ہیں, ہر کسی کی بات سنتے ہیں, جو چاہتے ہیں عطا کرتے ہیں. امیر اہل سنت کی بارگاہ میں عرض ہے کہ کافی دیر سے الحمدللہ سیدی غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے فضائل و مناقب اور برکات کا بیان سن رہے ہیں. کئی مقامات پر آپ نے یا غوث یا غوث یا غوث کا لفظ استعمال کیا. سننے والوں کے ذہنوں میں یہ وسوسہ آ سکتا ہے کہ یا غوث کہنا کیسا, تو اگر اس معاملے میں اس وسوسے کا علاج ارشاد فرما دیں. یا غوث کہنا جائز ہے اور ہمارے بزرگان دین صدیوں سے کہتے آ رہے ہیں. نہیں, جب آپ کہہ رہے ہیں تو الحمدللہ ہمارا یقین کامل ہے کہ جائز ہے, تبھی آپ کہہ رہے ہیں. اور ہم چاہیں گے کہ جن کے دلوں میں اس طرح کے وسوسے گھڑ کر جاتے ہیں کچھ ان کے لیے خلاصہ بھی ارشاد فرما. ہمارے شیطانی وسوسے یعنی کہ کہنے میں حرج کیا ہے, یعنی جو وسوسہ ہے تو وسوسہ تو شیطان ڈالتا ہے اور شیطان کے وسوسے بغیر دلیل کے ہوتے ہیں. شیطان کے پاس دلیل کوئی نہیں ہوتی, نہ جس کو شرعی دلیل کہا جائے. میں آپ کو دنیاوی دلیل دیتا ہوں, یعنی کہ شاید یہ کہنے والا یوں کہے یا شیطان اس کے دل میں ڈالے کہ دور سے سننا تو اللہ کی صفت ہے, غوث پاک تو بغداد میں وہ دور ہے, تو اس لیے یا غوث نہیں کہنا چاہیے یا اللہ کہنا چاہیے کہ دور سے سننا اللہ کی صفت ہے. اگر شیطان یہ وسوسہ دے تو پہلے تو پڑھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, انشاءاللہ شیطان دفع ہوگا. اب یہ بھاگ رہا ہے تو پھر کمان لاہول پر ایک تیر چڑھائیں, کمان لاہول پر تیر چڑھائیں اور اس پر پھر تیر چڑھا چلا دیں. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, انشاءاللہ وہ دفع ہو جائے گا. یعنی دور سے دور و نزدیک سے سننا اللہ کی صفت ہے. اگر شیطان یہ وسوسہ ڈالتا ہے تو میرے پیارے پیارے بھولے بھالے استائی بھائی اس وسوسے کے چکر میں کہاں گئے؟ اگر دور و نزدیک سے سننا اللہ کی صفت مان لی جائے تو اس کا مطلب تو یہ ہو نا اللہ دور ہے, نزدیک بھی ہے دور بھی ہے. دور کیسے جبکہ قرآن پاک میں نحن اقرب الیہ من حبل الورید, ہم تو تمہاری شہرت سے بھی زیادہ قریب ہیں. شہرت تو گلے کے بھی اندر ہوتی ہے, چمڑی کے بھی پیچھے ہوتی ہے گلے کی. تو یہ بہرحال ان کے مفاہیم ہوتے. تو اللہ تبارک و تعالی جو کہ ہر وقت ہمیں دیکھ رہا ہے, ہمارے دلوں کے حالات بھی جان رہا ہے, اللہ تعالی
قریب ترین ہے، ہماری جان سے بھی قریب ہے اللہ تعالیٰ، تو یہ دور ہے کب کے دور سے سننا اس کی صفت ہو گئی، ایک بات. اور اگر دور سے سننا ہی معاذ اللہ اس کی صفت ہے تو یہ بھی غلط ہے کہ دور کی آواز وہ سنتا ہے، اول تو وہ دور ہے ہی نہیں ہم سے. اور بالفرض اگر کوئی معاذ اللہ کہتا ہے تب بھی دور کی آواز سننا کوئی ایسی بات نہیں کہ جو بندے کے لیے ناممکن ہو. آپ بغداد شریف کی بات کرتے نا، بغداد کے کسی اسلائی بھائی کا ٹیلی فون نمبر آپ ملا لیں، ٹیلی فون پر وہ آپ سے بات کرے گا نہیں کرے گا؟ کرے گا نا. تو ایک سائنسی کنیکشن کے ذریعے، تار نہیں ہوتی اس کی، کہ وہ لمبی تار بغداد شریف کی طرف جا رہی ہے، بلکہ یہ ایک مواصلاتی نظام ہے کہ فضا سے آواز کو کیچ کر کے ٹیلی فون کے ذریعے آپ سن لیتے ہیں. تو جب ٹیلی فون کے ذریعے بغداد شریف، تو یہ رہا زیادہ دور نہیں ہے، بغداد شریف یہاں سے میرے خیال میں 3 سے 4 گھنٹے کی فلائٹ ہے، زیادہ دور نہیں ہے. یہاں سے افریقہ میرا خیال ہے 12 سے 15 گھنٹے کا راستہ ہے. افریقہ پر بھی فون پر بات میں نے بھی کی، آپ نے بھی کی ہوگی، بہت سو نے کی ہوگی. تو بغداد شریف سے دور کے علاقے کے لوگ بھی ٹیلی فون کے کنیکشن کے ذریعے آواز سن لیتے ہیں. تو جب ٹیلی فونک نظام اتنا مضبوط، سائنسی نظام اتنا مضبوط کہ ہزار ہزار کلومیٹر دور سے آواز سننا ممکن بلکہ یقینی ہے کہ ہم سن رہے ہیں آوازیں، تو کیا روحانی کنیکشن میں کوئی جان ہی نہیں ہے کہ بغداد شریف تک روحانی کنیکشن کے ذریعے میرا مرشد آواز سن لے؟ کیا 3.5-4 گھنٹے کے راستے پر جو یہاں سے مدینہ منورہ ہے، کیا مدینہ منورہ میں رہنے والے شہنشاہ دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے صدقے میں سائنسدانوں کو بھی عقل تقسیم سے ملی، دنیا بھر کو جو کچھ جو نعمتیں ملی سب میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے طفیل ملی، کیا ان کو روحانی اتنی بھی طاقت نہیں، اتنی روحانی طاقت نہیں کہ وہ اپنا غلام، ان کا غلام باب المدینہ سے پکارے تو وہ شہر مدینہ میں سن لیں؟ تو کیا سائنسدان میرے آقا سے پاورفل ہیں؟ کیا سائنسدان میرے غوث پاک سے بڑھ کر ترقی یافتہ ہیں؟ ہرگز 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 نہیں. تو اس سائنس کی ترقی نے ہمارے بہت سارے انہیں وسوسے کی کاٹ کر دی. اور روحانی کنیکشن تو سائنسی کنیکشن سے کوئی اس کی تو مماثلت ہی نہیں، اتنا مضبوط اور پاورفل ہے الحمدللہ. ایک چیلنج پوری کائنات کے پیروں فقیروں بابوں حضرتوں ولیوں کو اکٹھا کر لو. میری داڑھی کے اندر چند بال سفید ہو گئے، یہ سارے پیر مل کر ان سفید بالوں کو کالا، ارے جو سفید بالوں کو کالا نہیں کر سکتے ان کی بیری کے نیچے چادر بچھانے سے پورا بال کیسے مل جاتا ہے؟ یہ تو اس چھوٹے سے بال کو کالا نہیں کر سکتے، ایڈا وڈا بال کی میں بڑھا کے دے دیں دینے. یہ اولاد دینے والا اللہ ہے، اللہ کے واسطے اس رب کی توحید کو سمجھیے. یخلق ما یشاء، اللہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے. وہو العلیم القدیر، اور وہ سب سے پورا واقف ہے، سب پر پورا قادر ہے. یہ اللہ کی توحید ہے لوگو، یہ اللہ کی شان ہے لوگو، یہ اللہ کا تعارف ہے لوگو. میں پھر درد دل کے ساتھ آپ کے سامنے ایک درخواست رکھنے لگا ہوں. ہمارا مقصد اللہ کی قسم کسی بھائی کو تکلیف پہنچانا نہیں، کسی کے مسلک پر طنز کرنا ہمارا مقصد نہیں. ہمارا مقصد یہ ہے لوگو، رب کے دیوی کھاتے ہیں، رب کا دیا ہوا پہنتے ہیں، رب کا دیا ہوا پیتے ہیں، رب کے رزق پہ زندہ ہے. ارے اللہ اگر صرف ہوا کو بند کر لے کوئی زندگی کا تصور ہے؟ صرف ایک ہوا کو بند کر لے، یہ سانس جو آپ لے رہے ہو، ہوا نکال رہے ہو، ہوا اندر لے جا رہے ہو،
صرف یہ سانس کا سسٹم بند ہو جائے کوئی زندہ رہ سکتا ہے؟ ہمارے ایک دوست نے ایک شخص کا واقعہ بتایا، گلے کا آپریشن کرواتے ہوئے اس کی ایسی رگ ڈاکٹروں سے غلطی سے کٹ گئی جو تھوک بناتی تھی اور وہ لعاب منہ میں آتا تھا، وہ کٹ گئی۔ کہا اب اس کے ہاتھ میں 24 گھنٹے جب بھی اس نے بات کرنی ہو گلاس ہوتا ہے، وہ ایک گھونٹ منہ میں ڈالتا ہے، اس کی زبان گلی ہوتی ہے تو وہ کلام کر سکتا ہے، اور جب منہ خشک ہو جاتا ہے تو کلام گھنٹہ گھنٹہ۔ میرے رب کو چھوڑ کر غیروں کی تعریفوں کے پل باندھنے والوں، تمہاری زبان کو چلانے والا تو اللہ ہے، اس میں یہ تھوک جو لعاب تیار ہو رہا ہے اللہ اسی کو بند کر دے تمہاری زبان ہلے گی؟ اس اللہ کی توحید کو سمجھیے، اس اللہ کے مقام کو سمجھیے، اس اللہ کا مجھ پر اور آپ پر اے لوگوں اتنا بھی حق نہیں ہے کہ ہم اللہ کے قرآن کے لیے دن میں زیادہ نہیں تو ایک گھنٹہ ٹائم نکال دیں۔ اللہ نے آپ کو اور مجھے بے بہا نعمتیں عطا کر رکھی ہیں، کیا اللہ کی نعمتوں میں ہمارا اتنا بھی حق نہیں ہے کہ اس توحید کی آوازیں کو جو میں سن چکا ہوں میں اور لوگوں تک پہنچا دوں؟ میں اپنے ذریعے سے اللہ کی وحدانیت کی آوازیں کو بلند کروں، اس لا الہ الا اللہ کے پیغام کو عام کروں، تاکہ قیامت کے دن اپنے اللہ کے دربار میں اتنا تو کہہ سکوں، اللہ میں نے اس توحید کو سمجھا، سمجھنے کے بعد میں گھر میں جا کر سویا نہیں، پھر میرے دل میں یہ غم، یہ ہم، یہ پریشانی بیٹھ گئی، کتنی دنیا ہے جو اللہ کو چھوڑ کر غیروں کے در پہ سجدہ ریز ہے۔ اللہ پھر جو دین کا فہم مجھے آیا تھا میں اس فہم کو لے کر اٹھ کھڑا ہوا، اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، اللہ ہماری سیاہ کاریوں کو معاف فرما دے، اللہ ہمیں توحید کا فہم عطا فرما دے، اللہ ہمیں زندہ رکھے، ایمان پر رکھے، موت دے تو اس حال میں دے، اللہ ہم سے راضی ہو، ہم اپنے اللہ سے راضی ہو اور اللہ کی توحید کو عام کرنے والے ہوں، توحید کا آوازہ ہماری زبانوں سے نکل رہا ہو اور ہماری روح ہمارے جسم سے جدا ہو رہی ہو۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ یہ بھائی کا سوال ہے وتر کی دعا کب اور کس وقت اور خاص کر ہاتھ اٹھا کر مانگنی چاہیے یا نہیں؟ تو وتر کی دعا کا افضل وقت جو ہے وہ رکوع سے پہلے کا ہے، رکوع سے پہلے مانگنی چاہیے، اور قنوت وتر کے اندر ہاتھ اٹھانے کی کوئی صحیح روایت ہمارے علم میں نہیں ہے، واللہ اعلم۔